अस्सलाम वालेकुम। या अल्लाह मदद, या मोहम्मद मदद, या अली मदद। सलावात पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। नहजुल बलागा का आज का खुतबा नंबर है खुतबा शक्किया। खुलफाए सलासा की हुकूमत के बारे में आपका नज़रिया, मौला अली का नज़रिया इसके बारे में क्या है। खुतबा शक्किया के नाम से मशहूर है। खुदा की कसम फर्जंद अबू कहाफा ने पैराहान खिलाफत पहन लिया, हालांकि वो मेरे बारे में अच्छी तरह जानता था कि मेरा खिलाफत में वही मकाम है जो चक्की के अंदर उसकी कीली का होता है। मैं वो कोहे बुलंद हूँ जिस पर से सैलाब का पानी गुजर कर नीचे गिर जाता है और मुझ तक परिंदा पर नहीं मार सकता। इसके बावजूद मैंने खिलाफत के आगे पर्दा लटका दिया और इससे पहलू तय कर ली और सोचना शुरू किया कि आप अपने किए हुए हाथों से हमला करूं या इससे भयानक तैयारियों पर सब्र कर लूं, जिसमें सुन रसीदा बिल्कुल ज़ईफ और बच्चा बूढ़ा हो जाता है। मोमन इसमें जदोजहद करता हुआ अपने परवरदिगार के पास पहुंच जाता है। मुझे इस अंधेरी पर सब्र ही करीन अक्ल नजर आया, लिहाजा मैंने सब्र किया। हालांकि आंखों में गुबार अंदोह की खलिश थी और हलक में गम और रंज के फंदे लगे हुए थे। मैं अपनी मिरास को लुटते देख रहा था, यहाँ तक कि पहले ने अपनी राह ली और अपने बाद खिलाफत इब्न खत्ताब को दे दी। फिर हजरत ने बतौर तमस्सील ले आयशी कुलिया शार पढ़ा। तज्जुब है कि वो जिंदगी में तो खिलाफत से सब दोष होना चाहता था, लेकिन अपने मरने के बाद उसकी बुनियाद दूसरे के लिए इतवार करता गया। बेशक इन दोनों ने सख्ती के साथ खिलाफत के थनों को आपस में बांट लिया। उसने खिलाफत को एक सख्त तो दरश्त महल में रख दिया जिसके चरके कारी थे, जिसको छू कर भी दरश्ती महसूस होती थी, जहाँ बात बात पर ठोकर खाना फिर उज़र करना था, जिसका इससे साबका पड़े वो ऐसा है जैसे सरकश ऊँटनी का सवार कि अगर मुहार खींचता है तो उसके मुंह जोरी से उसकी नाक के दरमियान हिस्सा ही शगाफ्ता हुआ जाता है, जिसके बाद मुहार देना ही नामुमकिन हो जाएगा, और अगर बाग को ढीला छोड़ देता है तो वो उसके साथ मोहलकों में पड़ जाएगा। इसकी वजह से बकाए एज़ो की कसम लोग गुजरवी, सरकशी, मतलून मजाजी और बेराह रवी में मुब्तला हो गए। इसने इस तवील मुद्दत और शदीद मुसीबत पर सब्र किया, यहाँ तक कि दूसरा भी अपनी राह लगा और खिलाफत को एक जमात में महदूद कर गया। मुझे इस जमात का एक फर्द ख्याल किया, ए अल्लाह मुझे इस शुरा से क्या लगाओ। इनमें सबसे पहले के मुकाबला ही मैं मेरे इस्तेहकाक और फजीलत में कब तक शक था, जो अब इन लोगों में भी शामिल कर लिया गया हूँ। मगर मैंने ये तरीका अख्तियार किया था कि जब वो ज़मीन के नज़दीक होकर प्रवास करने लगे तो मैं भी ऐसा ही करने लगूं, और जब वो ऊंचे होकर उड़ने लगे तो मैं भी इसी तरह प्रवास करूं, यानी हत्ता इम्कान किसी न किसी सूरत से निभा करता रहूं। इनमें से एक शख्स तो कीना व अनाद की वजह से मुझसे मुनर्रफ हो गया और दूसरा दामादी और बाद नागुफ्ता बातों की वजह से इधर झुक गया। यहाँ तक कि इस कौम का तीसरा शख्स पीठ फैलाए सरगीन और चारे के दरमियान खड़ा हुआ
اور اس کے ساتھ اس کے بھائی بند اٹھ کھڑے ہوئے جو اللہ کے مال کو اس طرح نگلتے تھے جس طرح اونٹ فصل و ربی کا چارہ چرتا ہے، یہاں تک کہ وہ وقت آ گیا جب اس کی بٹی ہوئی رسی کے بل کھل گئے اور اس کی بدعمالیوں نے اس کا کام تمام کر دیا اور شکم پری نے اسے منہ کے بل گرا دیا۔ اس وقت مجھے لوگوں کے ہجوم نے دہشت زدہ کر دیا جو میری جانب مجوع کے عیال کی طرح ہر طرف سے لگاتار بڑھ رہا تھا، یہاں تک کہ عالم یہ ہوا کہ جن حسن اور حسین کچلے جا رہے تھے اور میری ردا کے دونوں کنارے پھٹ گئے تھے، وہ سب میرے گردو بکریوں کے گلے کی طرح گھیرا ڈالے ہوئے تھے، مگر ان کے باوجود جب میں امر خلافت کو لے کر اٹھا تو ایک گروہ نے بیعت تو ڈالی اور دوسرا دین سے نکل گیا اور تیسرا گروہ نے فسق اختیار کر لیا، گویا انہوں نے اللہ کا یہ ارشاد سنا ہی نہ تھا کہ یہ آخرت کا گھر ہم نے ان لوگوں کے لیے قرار دیا ہے جو دنیا میں نہ بے جا بلندی چاہتے ہیں، نہ فساد پھیلانا چاہتے ہیں، اور اچھا انجام پرہیزگاری کے لیے ہے۔ ہاں، خدا کی قسم ان لوگوں نے اس آیت کو سنا تھا اور یاد کیا تھا، لیکن ان کی نگاہیں میں دنیا کا جمال کھپ گیا اور اس کی سج دھج نے انہیں لبھا دیا۔ دیکھو اس ذات کی قسم جس نے دانے کو شگافتہ کیا اور زی روح چیزیں پیدا کی، اگر بیعت کرنے والوں کی موجودگی اور مدد کرنے والوں کے وجود سے مجھ پر حجت تمام نہ ہو گئی ہوتی اور عہد نہ ہوتا جو اللہ نے علماء سے لے رکھا ہے کہ وہ ظالم کی شکم پری اور مظلوم کی کرسنگی پر سکون و قرار سے نہ بیٹھیں، تو میں خلافت کی باغ ڈور اسی کے کندھے پر ڈال دیتا اور اس کے آخر کو اس پیالے سے سیراب کر دیتا جس پیالے سے اس کے اول کو سیراب کیا تھا، اور تم اپنی دنیا کو میری نظروں میں بکری کی چھینک سے بھی زیادہ ناقابل اعتنا پاتے۔ لوگوں کا بیان ہے کہ جب حضرت خطبہ پڑھتے ہوئے اس مقام تک پہنچے تو ایک عراقی باشندہ آگے بڑھا اور ایک نوشہ حضرت کے سامنے پیش کیا۔ آپ نوشہ لکھا ہوا ہے، اسے دیکھنے لگے۔ جب فارغ ہوئے تو ابن عباس نے کہا، یا امیر المومنین، آپ نے جہاں سے خطبہ چھوڑا تھا وہیں سے اس کا سلسلہ پڑھائیں۔ حضرت نے فرمایا، اے ابن عباس، یہ تو شکشکیہ گوشت کا وہ نرم لوتھڑا جو اونٹ کے منہ سے مستی و ہیجان کے وقت نکلتا تھا ابھر کر دب گیا۔ اب ابن عباس کہتے تھے کہ مجھے کسی کلام کے متعلق اتنا افسوس نہیں ہوا جتنا اس کلام کے متعلق اس بنا پر ہوا کہ حضرت وہاں تک نہ پہنچ سکے جہاں تک وہ پہنچنا چاہتے تھے۔ علامہ رضی کہتے ہیں کہ خطبے کے ان الفاظ سے مراد یہ ہے کہ سوار جب مہار کھینچے میں ناکہ پر سختی کرتا ہے تو اسے کھینچا تانی میں اس کی ناک زخمی ہو جاتی ہے، اور اگر اس کی سرکشی کے باوجود باغ کو ڈھیلا کر دیتا ہے تو وہ اسے کہیں نہ کہیں گرا دے گی، اس کے قابو سے باہر ہو جائے گی۔ اس وقت بولا جاتا ہے جب سوار باغوں کو کھینچ کر اس کے سر کو اوپر کی طرف اٹھائے اور اسی استعمال ہوتا ہے۔ ابن سقیت نے اصلاح المنطق میں اس کا ذکر کیا ہے اور حضرت نے اس کے بجائے استعمال کیا ہے، چونکہ آپ نے یہ لفظ کے بالمقابل استعمال کیا ہے، اور سلامت اس وقت باقی رہ سکتی ہے جب ان دونوں لفظوں کا نہج استعمال ایک ہو۔ گویا حضرت نے کی جگہ استعمال کیا ہے، حضرت نے اشنی لوہا کو ان رفع لوہا کی جگہ استعمال کیا ہے، یعنی اس کی بانگیں اوپر کی طرف اٹھا کر روک رکھے۔ مولا آپ سب کو سلامت رکھے، اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ یہ خطبے کا ابھی پہلا حصہ تھا، ابھی آپ کو میں اس کا بقیہ حصہ جو ہے پڑھا۔
اللہ۔